السلام علیکم. تو کیسے ہو آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں تو خیریت سے ہوئیں گے. اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا. ہم آپ کو ابھی آج جو بتائیں گے کہ گرینی چیپٹر 2 کیسے پی سی میں انسٹال کیا جائے وہ بھی گیم لوپ کے ذریعے. فرینڈز, ہمارے پاس گوگل براؤزر اوپن کر لینا, اس میں سرچ کر لینا ہے گوگل, اس میں سرچ کر دینا ہے گیم لوپ ڈاؤن لوڈ. گیم لوپ دوسری نمبر پہ ویب سائٹ آئے گی, دا بیسٹ اینڈرائڈ والی. یہاں ڈاؤن لوڈ لکھا ہوا, ہمارا سیٹ اپ انسٹال ہو چکا ہے. انسٹال کا بٹن آ رہا ہوگا گائز. فرینڈز, ہمارا سیٹ اپ انسٹال ہو چکا ہے, اسٹارٹ کا بٹن آ رہا ہوگا. یہاں فرینڈز 5-6 سیکنڈ اوپن ہونے میں ٹائم لگے گا. ہمارا گیم لوپ اوپن ہو چکا ہے. اگر آپ کو یہاں نہیں مل رہا ہے فرینڈز, آپ سرچ کر سکتے ہیں. یہ ہورر سا گیم ہے فرینڈز. فرینڈز, یہ جب تک انسٹال ہو رہا ہے ہم آپ کے ساتھ پھر ملتے ہیں. ہیلو فرینڈز, ہمارا سیٹ اپ انسٹال ہو چکا ہے. ایکسیپٹ بٹن, پلے کا بٹن آ رہا ہوگا فرینڈز.
फ्रेंड्स हमारा गेम इंस्टॉल हो चुका है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो, अगर हमारे चैनल पर नए प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो, आइकन भी ज़रूर दबा देना और फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। अल्लाह हाफिज़, हम आपको अगली वीडियो में मिलते हैं, जब तक के लिए बाय।